वेलकम बैक नाजरीन। प्रोग्राम आप देख रहे हैं पूरा सच डॉक्टर नबीहा अली खान के साथ। नाजरीन, पूरा सच ये है कि जिस तरह बारिशों का ये स्पेल शुरू हुआ और मानसून बारिशों ने पूरे लाहौर को जो है वो अपनी लपेट में लिया, जिस तरह पूरा लाहौर ज़ेरे आब आ गया, उसी तरह वाल्टन कंटोनमेंट का इलाका भी जो है वो ज़ेरे आब आया। लेकिन खुशी की बात ये रही कि इस दफ़ा वाल्टन कंटोनमेंट बोर्ड के हवाले से जो है वो हमें बहुत ज़बरदस्त काम देखने में मिला। और यहाँ पर जो मूसलाधार बारिशों की वजह से वाल्टन के कैंट के एरिया में पानी खड़ा ना हो, इस पे एग्जीक्यूटिव ऑफिसर सरदार आतिफ सुल्तान बजाते खुद बाहमरा जो है वो सेक्रेटरी कैंट बोर्ड आमिर रशीद साहब के अपनी पूरी टीम के साथ जो है वो वहाँ पहुँचे और बाकायदा तौर पर जो है वो अपनी तमाम एक्सेसरीज जो भी पानी निकालने के लिए इस्तेमाल की जाती हैं उनको वहाँ पर जो है वो इस्तेमाल किया गया और जल्द जो है वो उस इलाके को पानी से क्लियर करवा लिया गया। तो ये एक बड़ी बेहतरीन चीज़ है और इस तरह की इम्प्लीमेंटेशन जो है वो होते रहना चाहिए। इस पर एक रिपोर्ट तैयार की है हमारे रिपोर्टर साकिब भट्ट ने, आइए देखते हैं। मूसलाधार बारिशों ने 30 साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया। मूसलाधार बारिशों ने जहां लाहौर को ज़ेरे आब किया, वहां वाल्टन रोड और वाल्टन कैंट बोर्ड का एरिया भी ज़ेरे आब आ गया। लेकिन बारिश शुरू होते ही कैंट एग्जीक्यूटिव ऑफिसर सरदार आतिफ सुल्तान बजाते खुद बाहमरा सेक्रेटरी कैंट बोर्ड आमिर रशीद, चीफ पब्लिक हेल्थ ऑफिसर वारिस भट्टी और इन्फोर्समेंट इंस्पेक्टर आतिफ उस्मानी अपनी रेन इमरजेंसी टीमों के हमरा फौरी तौर पर इलाकों में पहुंच जाते हैं। वाल्टन कंटोनमेंट की रेन इमरजेंसी टीमों ने फौरी तौर पर अपनी मैकेनिकल गाड़ियां, डी वाटर पंप्स, सकर मशीन के साथ पानी निकालने का काम शुरू कर दिया और साथ साथ मैनुअल अमले की भी फरावानी है, जिसके साथ दिन व रात भर वर्किंग में मसरूफ़ अमल नजर आते रहे। इतनी हैवी बारिश के बावजूद वाल्टन कैंट बोर्ड के एग्जीक्यूटिव ऑफिसर सरदार आतिफ सुल्तान और इनके अमला वाल्टन कैंट बोर्ड ने नहायत ही जांफिशानी और दबंग तरीके से इंतजामात किए, जिस पर अहले इलाका ने सीईओ वाल्टन कंटोनमेंट बोर्ड सरदार आतिफ सुल्तान और उनकी टीम की कोशिशों को सराहा। यहाँ पर एक काबिल गौर बात यह है कि वाल्टन रोड पर जो नाला है उसको वो ज़ेरे आब आ जाता है, लेकिन वाल्टन कंटोनमेंट बोर्ड के अमले की जांफिशानी और दबंग तरीके से इंतजामात पर इस दफ़ा नाला ज़ेरे आब नहीं आया और नाले के ज़ेरे आब ना आने के लिए बहुत ही जदीद टेक्नोलॉजी से इंतजामात किए गए। काबिल ज़िक्र बात एक और ये है कि इस दफ़ा वाल्टन कंटोनमेंट बोर्ड की तारीख में पहली दफ़ा सीईओ सरदार आतिफ सुल्तान खुद बजाते खुद फील्ड में नजर आए। ये इलाके के लिए और अहले इलाके की तरक्की के लिए एक बहुत खुश आइन बात है। सीईओ वाल्टन कंटोनमेंट बोर्ड सरदार आतिफ ने जिस तरीके से जांफशानी के साथ पानी में उतरकर और बाकायदा तौर पे अपनी टीमों को जिस तरीके से एक्टिव रखा, ये काबिल तहसीन है और इस काम को इसलिए भी सराहना चाहिए क्योंकि वाल्टन कंटोनमेंट का जो एरिया है आपको पता है कि वहां पर पानी खड़ा नहीं रहने दिया जाता। हमेशा से ही जब भी कभी बारिश, हैवी बारिश लाहौर में हुई है तो इस एरिया को बाकायदा तौर पर साफ किया जाता है और यहाँ पे पानी ज्यादा देर तक खड़ा नहीं रहता। लेकिन क्योंकि अगर वाल्टन की साइड पे जाया जाए तो वहाँ एक नाला है जो अक्सर भर जाया करता है और जिसकी वजह से जो है वो बड़ा ट्रैफिक भी डिस्टर्ब होती है और बाकायदा तौर पे वाल्टन में जो है वो पानी चला जाता था, उसको भी इस दफ़ा जो है वो बाकायदा तौर पे ढका गया है और उस वहाँ पे भी सेफ्टी मेजर्स का ख्याल रखा गया है। अब इस नाले को शिफ्ट करने के हवाले से भी बड़ी अहम खबरें आज के प्रोग्राम में हमारे पास हैं, वो भी हम आपको बताएंगे। वाल्टन कंटोनमेंट एरिया का ये बेहतरीन काम और ख़ासतौर पर सीईओ सरदार आतिफ की बेहतरीन जो है वो कारकर्दगी हमारे सामने रही है। मैं हमेशा से ये कहती हूँ कि जो अफसरान जो है वो खुद फील्ड में जाकर देखते हैं, काम करते हैं और जांफशानी के साथ अपना फर्ज अदा करते हैं, क्योंकि अपने फराइज की अदायगी बड़ी जरूरी है। जब तक आप अपनी आंखों से देखेंगे नहीं कि सिलसिला हो क्या रहा है, मामलात हैं क्या, आपको अंदाजा नहीं होगा। और वहीं पे खड़े होकर एसी में बैठकर हुक्म चलाना तो बड़ा आसान काम है, लेकिन जब आप सड़क पर जाकर इतनी हैवे पानी में जो है वो अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे रहे होते हैं, उस वक्त पता चलता है कि कोई ऑफिसर जो है वो कितना कैपेबल है और अपने स्टैंडर्ड के डेवलपमेंट के लिए और अपने स्टैंडर्ड को कायम रखने के लिए किस तरह काम करता है, और यही काम होता है। बहरहाल जी, हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं हमारे रिपोर्टर साकिब भट्ट, जो कि वाल्टन कंटोनमेंट बोर्ड के हवाले से जो है बीट भी करते हैं। हमने पहले भी बहुत सारे प्रोग्राम्स किए हैं इस पे और बाकायदा तौर पे जिस चीज़ को भी हमने हाईलाइट किया है उस पर काम भी किया है और उसके हवाले से जो है वो हमें बड़ा पॉजिटिव रिस्पॉन्स भी मिला है। अभी जो है वो आप ही बताएंगे साकिब साहब के इस हवाले से बेहतरीन कारकर्दगी हमें नजर आई है सरदार साहब की, तो आप क्या कहना चाहेंगे?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया डॉक्टर नबीहा। बिल्कुल आपने जिस तरह ये बताया कि जी वाल्टन कंटोनमेंट बोर्ड का एरिया जो है ये कैंट का एरिया, और इसमें एक सीईओ होते हैं, इनका अलग एक मिलिट्री लैंड कंटोनमेंट्स के अपने एक सीईओ हैं, अपने प्रेसिडेंट हैं, अपने ही अपना डायरेक्टर्स हैं, और बड़ी अच्छी काम है। इस दफ़ा की जो रिपोर्ट मैं आपके सामने, पिछले सालों में भी ये लाजमी बात है, जैसी ही बारिश होती है ये स्टाफ सारा आ जाता है सारा कर। इस दफ़ा एक बड़ी ही प्रोमिनेंट बात जो सामने आई है वो ये है कि सीईओ सरदार आतिफ सुल्तान बजाते खुद फील्ड में मौजूद थे। सही बात। मैं बहुत ज्यादा हैरानगी हुई मुझे इस दफा, मैंने क्योंकि बड़ी ईद भी गुजरी है, ईद उल अजहा भी गुजरी है, पीछे गुजर गई है, और ये आगे बारिशों का स्पेल आया और बाई चांस वो आ भी बरसात के मौसम में गई। पीछे भी सफाई का इंतजाम इतना जबरदस्त रहा, और मतलब इस दफा वाल्टन की जो पूरी की पूरी टीम बड़ी जबरदस्त, तीनों दिन ऐसे दिन रात एक करते रहे। और इस दफा भी जब पानी का, बारिश का पता लगा, जैसे बारिश का पता लगता था, इनकी पूरी टीम, सरदार आतिफ सुल्तान हैं, सेक्रेटरी कंटोनमेंट हैं आमिर रशीद हैं, और इनके चीफ पब्लिक हेल्थ ऑफिसर हैं वारिस भट्टी साहब, इनके इन्फोर्समेंट इंस्पेक्टर हैं आतिफ उस्मानी, फिर इनके सैनिटेशन इंस्पेक्टर और फूड इंस्पेक्टर हैं अपना इसहाक साहब, ये सारे मतलब एकदम फील्ड में आ जाते थे। और उसके बाद इनकी मशीनरियां जो जब सीईओ जो है मैदान में उतर है तो बाकी सबने तो जो है उनके पीछे ये आपने बड़ी अच्छी बात की, जब सीईओ यानी कि जो ऑफिसर खुद आ जाता है तो फिर उसके पीछे कमांडर होता है ना, जिसके हाथ में कमांड होती है, जब वो एक्टिव होता है ना तो पूरी टीम आपकी एक्टिव जो है वो माशाल्लाह बहुत एक्टिव हैं। सरदार आतिफ सुल्तान साहब हैं, बड़े एक्टिव हैं, और हर चीज को बिल्कुल जाफिशानी से मतलब लेते हैं, और बड़ा सीरियसली हर चीज को, हर मसले को बड़े एक एक मसला इन्होंने दुरुस्त किया है। रेवेन्यू देख लें, इस दफा इनका बड़ा अच्छा गया है, इन्होंने बड़े अच्छे टारगेट भी अचीव किए, और बल्कि बहुत ज्यादा मतलब चीजों की है इन्होंने। फिर अगर आप फूड डिपार्टमेंट की तरफ आते हैं तो लाइसेंसिंग की तरफ है, उन्होंने भी टारगेट अचीव किए हैं प्रोफेशनल टैक्स की सूरत में। यानी कि इस साल इनके टारगेट्स जो हैं वो डबल भी रहे हैं, और दूसरा इन्होंने टारगेट जो इनको दिए गए थे वो भी पूरे किए हैं इन्होंने। यानी कि इनकी प्रोग्रेस में जबकि ये आए हैं, लोग अहले इलाका बहुत खुश नजर आ रहे हैं इन चीजों पे कि जितने मसाइल हैं, पहले भी मसाइल हल होते थे, ये नहीं है कि मसाइल हल होते ना वक्त लेते हैं, मसाइल एकदम से तो हल नहीं हो जाते कि कोई जादू की छड़ी जो है वो सरदार साहब घुमाएंगे और सारी चीजें ठीक हो जाएंगी। जाहिर है कि वो फील्ड में जाकर खुद सब चीजें जो है वो देखते हैं, करते हैं। और मैं हमेशा से यही कहती हूँ, मुझे लगता है कि कहीं उन्होंने मेरी बात सुन ली है, कि मैं हमेशा से यही कहती हूँ कि अफसरान जो फील्ड में जाकर काम देखते हैं ना, उन्हीं की टीम काम करती है, वरना जो एसी में बैठे हुए जब हुक्म सादर कर देते हैं वहां पे सब अच्छा की रिपोर्ट पहुंच जाती है कि सर सब अच्छा हो रहा है, आप टेंशन ना ले, बस आप यहां से ना निकलिएगा। तो ये जो चीजें है ना, ये मसाइल क्रिएट करती हैं। लेकिन यहाँ हमने जो चीज देखी है, इससे दूसरे अफसरान को भी बड़ा जो है वो मोटिवेशन मिली है, और इस मोटिवेशन को आगे लेके चलने के लिए मैं समझती हूँ कि हमें ऐसी ही पर्सनैलिटीज की जरूरत है। बिल्कुल, इस दफा लाहौर की सुनी गई है। मैं समझता हूँ कि वाल्टन कंटोनमेंट बोर्ड और लाहौर कंटोनमेंट बोर्ड दो ये एक अलग अलग डिपार्टमेंट हैं, तो कंटोनमेंट की हैं लेकिन अलग अलग है। और इस दफा सीईओ जो मिले हैं, मतलब उधर भी लाहौर कंटोनमेंट बोर्ड भी राना काशिफ शहजाद साहब हैं, वो भी माशाल्लाह जबरदस्त ऑफिसर हैं, हर चीज को वो भी सीरियसली और बड़े अच्छे हैं। उनके भी सेक्रेटरी कैसर महमूद साहब हैं, यकीन करें रात को 10-11 बजे भी उनको कॉल किया या उनको मैसेज किया तो फौरन रिप्लाई आया है। तो इस दफा मैं समझता हूँ कि लाहौर की सुनी गई है। लोग है ना, आपको फौरन जो रिप्लाई देता है ना बंदा, वो डिटर्मिनेंट है, वो अपने काम के साथ लॉयल है, उसे पता है कि आप किसी मुश्किल में होंगे। और सबसे बड़ी बात कि हम जिन सीटों पर बैठे हुए हैं ना, वहाँ रिस्पॉन्सिबल है हम, सच बोलने के भी और सच दिखाने के भी और काम करने के भी, और जो काम कर रहा है उसकी तारीफ करने के भी। बिल्कुल, मैं आपको बता रहा हूँ क्योंकि मैं उसी एरिया में रहता हूँ, और मैं जैसे ही बारिश शुरू हुई मैंने अपनी गाड़ी निकाली और मैं बाहर की तरफ निकला हूँ कि मैं देखूं कि मतलब क्या इसमें हो रहा है, स्टाफ कोई आया कि नहीं। उनके जो इंस्पेक्टर हैं इन्फोर्समेंट के आतिफ उस्मानी और मतलब वारिस भट्टी साहब है जो चीफ पब्लिक हेल्थ ऑफिसर, यकीन करें बारिश शुरू हुई है और मेरे घर से तो लाजमी बात है, मैंने तो बाहर निकलना है तो सड़क आ जाती है। मैंने यू टर्न लिया और वहां से जनाब ये सारी इनकी गाड़ियां आ रही हैं, पीछे 2 गाड़ियां स्टाफ की आ रही हैं। इनका मैनुअल स्टाफ जो है वो इतने अच्छे तरीके से काम कर रहा था इस दफा, और मेन होल सारे खोल के वहां पे जो भी मतलब डाइवर्शन लगानी है, सारी चीजें हैं, ट्रैफिक को भी कंट्रोल करना है, पानी भी ना खड़ा हो सके ये भी करना है। नाले का आपको पता है बड़ा प्रॉब्लम है, हमने बड़े प्रोग्राम्स किए इसके ऊपर, और आपके ही प्रोग्राम में मैं ये बात भी कहूंगा कि सीबीडी का प्रोजेक्ट शुरू हो चुका है, उसमें नाले का भी प्रोजेक्ट है और वो भी शुरू हो गया। नाले को हम ये लोग जो है सीबीडी का प्रोजेक्ट में उधर शिफ्ट कर रहे हैं दूसरी तरफ, और उसमें डिगिंग भी शुरू हो गई और काम भी है, और इंशाल्लाह 1.5 साल के अंदर और बड़ी तेजी से काम शुरू हुआ है। और ये आपको मतलब वाल्टन रोड जो है, मैं कहती हूँ हमारे बहुत सारे अच्छे काम जो हमने इस प्रोग्राम के थ्रू करवाए ना, उसमें ये एक बहुत बड़ा काम, बहुत बड़ा काम है। बिल्कुल ये वाल्टन के लोगों के लिए ना मेरे प्रोग्राम की तरफ से, कोहिनूर न्यूज की तरफ से गिफ्ट है। और खास तौर पे जो कंटोनमेंट के हवाले से हम सीईओ साहब के बहुत शुक्रगुजार हैं इस हवाले से कि उन्होंने इस पर नोटिस लिया और बाकायदा तौर पे अपनी टीमों को जो है वो एक्टिव किया कि इस पे काम किया जाए।
تو یہ ضروری ہوتا ہے. دیکھیں آپ نے کیا کرنا ہوتا ہے, آپ کسی کے لیے بھی رہنمائی کا اگر ذریعہ بن رہے ہیں, کسی کی آسانی پیدا کرنے کا ذریعہ بن رہے ہیں, تو آپ بہترین انسان ہیں. ایسے ہی دنیا میں بہترین انسان ایسے ہی بنتے ہیں. کام سے انسان اپنے پہچانا جاتا ہے, اپنا نام اپنے کام سے بناتا ہے. تو آج جو سردار صاحب اپنا جو ہے ان کا نام ہے یا ان کی نام کی ہم آج بات کر رہے ہیں, تو ان کے کام کی وجہ سے کر رہے ہیں کہ ہم انہیں دیکھ رہے ہیں کہ وہ کس طرح سے جو ہے وہ پانی میں بارش میں جو ہے انہوں نے بغیر پرواہ کیے ہوئے کہ جی میرے جو ہے وہ ہزاروں روپے کے لاکھوں روپے کے جوتے خراب ہو جائیں گے یا میرے کپڑے جو ہے وہ میلے ہو جائیں گے, کچھ ہو جائے گا, اس چیز کی پرواہ کیے بغیر وہ سڑک پہ کھڑے ہو کر جو ہے وہ انسٹرکشنز دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. تو یہ اچھی بات ہے, ایسا ہی ہونا چاہیے ایک ڈٹرمنٹ آفیسر کو, ایسا ہی ہونا چاہیے. بلکہ ان کی ٹیم جو ہے وہ بھی بڑی مطلب ڈٹرمنیشن والی ہے اور بہت ہی اچھا انہوں نے مطلب کہ اس کو مینج کیا ہے. جیسے جیسے انہوں نے بتایا ویسے ویسے مطلب اس دفعہ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پہلے تو پانی کھڑا ہوتا تھا تو کچھ دن مطلب ویٹ ہوتا تھا اس کا اترنا ہے, پھر اس نے جانا ہے. اس دفعہ جو ٹریفک کو ہے وہ بھی بہت زیادہ مشکلات کا سامنا نہیں کرنا پڑا. ٹھیک ہے. اور ویسے لازم بات ہے جو نالے کی پرابلم ہے وہ تو ایک یونیورسل پرابلم ہے, وہ تو سب مل بیٹھ کے سالو کر رہے ہیں. ابھی انشاءاللہ مجھے یہ امید ہے کہ والٹن کا یہ ایک آخری سال ہے جو نالے سے اس کو چھٹکارا مل جائے گا اور سال کے اندر اندر نالا جو ہے وہ دوسری طرف شفٹ ہو جائے گا, اور ہماری جو یہ بھی جو ایک پرابلم جو ایک مین پرابلم ہے, میجر پرابلم ہے, یہ بھی دور ہو جائے گی. یعنی کہ 1975 سے جو لوگ اس کے بیٹھے ہوئے تھے اور یہاں پر مطلب کہ اسمیل ہی اسمیل تھی, اور پھر وہ سارے آپ کو پتا ہے بیماریاں, اور پھر وہ سارے جو نالا قریب ہو تو اس کے کیا معاملات ہوتے ہیں, وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ حل ہو جائیں گی. اس میں ایک چیز میں چاہوں گا, سینیٹیشن والے جو ہیں یہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں. انہوں نے بڑی یعنی کہ رات کو 12-1 بجے تک بھی جو چیف پبلک ہیلتھ آفیسر ہیں وارث بھٹی صاحب, جو انفورسمنٹ انسپیکٹر ہیں عاطف عثمانی صاحب, یہ سارے ان کا پورا عملہ, پھر اس کے بعد انجینئرنگ والے ہیں نوید حسین صاحب, پھر شہباز الحق صاحب ہیں ہولڈنگ والے, یہ سارے میں نے ان کو نا ان آفیسرس لیول کو یہ میں نے فیلڈ میں دیکھا ہے, یہ میں نے خود دیکھا ہے, میں اپنی آنکھ کی بات کر رہا ہوں, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کسی نے بتایا. سر ہم ویسے بھی کسی کی ایویں تعریف نہیں کرتے ہیں, ہمارے پروگرام کی ایک ہی خاصیت ہے اور وہ یہ ہے کہ آپ جہاں پہ ڈاکٹر نبیہ علی خان کا نام دیکھیں گے نا, وہاں پہ آپ جھوٹ کی بات نہیں دیکھیں گے, آپ پھر پورے سچ کی بات کریں گے. وہاں پہ آپ پورے میڈیا میں جو ہے وہ جس سے بات کریں گے اسے پتا ہوگا کہ نہیں وہاں پر یہ بات نہیں ہو سکتی. یہ ہمارا کریڈٹ جاتا ہے. اس لیے اگر ہم آج بات کر رہے ہیں تو آپ کا کام دیکھ کے کر رہے ہیں. بالکل. اب دیکھیں نا کچھ لوگوں نے فوراً جیسے ہی بارش ہوئی پانی کھڑا ہوا, نیگیٹیوٹی پھیلانے کے لیے فوراً مووی بنائی اور سوشل میڈیا پہ پھینک دی ہے. لیکن یہ دیکھیں نا انہوں نے یہ چیز نہیں دیکھی کہ انہوں نے آتے ساتھ فوراً سٹاف نے سنبھالا کس طرح, آفیسرز لیول کس طرح, مطلب کہ پانی کے اندر اترے ہوئے میں نے دیکے ہیں یہ لوگ نا, پانی کے اندر اترے ہوئے آفیسرز خود پانی کے اندر ہیں اور انسٹرکشنز کر رہے ہیں, لوگ بھاگ جاتے ہیں وہاں سے. اور دیکھا آپ نے اس دفعہ 30 سال کا ریکارڈ ٹوٹا ہے بارش کا, اور پورے لاہور میں جو بارش ہوئی ہے اس کا 30 سالہ ریکارڈ ٹوٹا ہے. اور میں کہتا ہوں انہوں نے بھی اپنا اتنا ریکارڈ توڑا ہے کہ انہوں نے بھی اتنی ہی جلدی سے اس کو حل کیا ہے. ہونے والا ہے سنڈے جی آگے, یہ تو پری مونسون تھا, آگے مونسون شروع ہونا ہے. اور میں آگے یہ بتا رہا ہوں کہ ان کی سکر گاڑیاں, ان کے واٹر پمپس جو ہیں ان کے جو, اور دوسرے ان کا مینول عملہ, انہوں نے پوری تیاری کر چکے ہیں. یہ ہر وقت سمجھ لیں کہ 24 آور جس طرح فوج الرٹ نہیں ہوتی اپنے بارڈر پہ, اس طرح یہ الرٹ ہے کہ جس وقت بارش شروع ہوگی اور جس وقت وہ سارا سسٹم ہے, بارش کے دوران یہ سارے کا سارا سٹاف وہاں پر موجود ہوگا. اس دفعہ نالے کی بہترین صفائی کی گئی ہے اور بڑا پورا اس کو, اور بار بار میرا خیال ہے کہ ڈیلی بیسس پہ اس کی صفائی ہو رہی ہے. پھر اس کے بعد نالے کی تھوڑی سی انہوں نے اپنا اینٹیں لگا کر اس کو تھوڑا سا اوپر بھی کیا ہے تاکہ کوئی پانی جو ہے باہر نہ آ سکے. یعنی کہ یہ سارے انتظامات انہوں نے ایک بڑی ہی ایکٹیو شیپ میں کیے ہیں اور بڑی ہی جلدی کیے ہیں. اور اس وقت بھی ابھی جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ان کے ساری روزمرہ کی جو ہے پوری ڈیلی بیسس پہ میٹنگز ہو رہی ہیں کہ ہم نے جو ہے مونسون کو کس طرح کنسیڈر کرنا ہے, اور اس کے لیے ساری تیاری کی جا رہی ہے. پیپر ورک بھی ہے اور پریکٹیکل ورک بھی ہے. سارے ان کے جو جتنے بھی سمجھ لینا ظاہر ہے کہ وہ ڈرا کرنا پڑتا ہے, اسکیچز بنانا پڑتے ہیں کہ کون سا ایریا ہے, کہاں پہ پانی کا بہاؤ کتنا رہے گا, کتنے ملی لیٹر تک بارش ہو سکتی ہے اس ایریا میں. صحیح بات ہے. کیونکہ بات یہ ہے کہ والٹن روڈ کا جو ایک ایریا ہے وہ ذرا تھوڑا سا, والٹن روڈ جو ہے وہ تھوڑا سا اس چیز کا زیادہ شکار ہوتا ہے, تو اس کے اوپر ان لوگوں نے زیادہ مطلب کہ توجہ دی ہے. بقایا جو دوسرے ہیں جس طرح غازی روڈ ہے, دوسرے اور بھی علاقے ہیں, غازی روڈ پہ بھی پانی کھڑا ہوتا ہے. لازم بات ہے وہ تھوڑا سا اب یہ آہستہ آہستہ ساری چیزیں جو ہیں سی بی ڈی نے آن کی ہیں, تو آہستہ آہستہ یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو ختم کر دی جائیں. اور میرے خیال میں اب یہ جو اگلے آپ کے 1-2 سال آئیں گے اور یہ پرابلمز بھی نہیں آئیں گے. سی ای او جو سردار عاطف سلطان ہیں, ان کے جو مطلب کہ یہاں پہ یہ بیٹھے ہیں اور انہوں نے آتے ساتھ ہی جو اقدامات اٹھائے ہیں اور بڑے اچھے اقدام ہیں جو انہوں نے اپنی والٹن کی ترقی کے لیے اقدام اٹھائے ہیں. اور اس طرح مطلب دیکھ لیں ڈائریکٹر ہیں سائمہ شاہ ہیں, وہ بڑی اچھے طریقے سے ان دونوں
کو چیزوں کو دیکھنے, کیونکہ وہ ڈائریکٹر ہیں, لاہور کی بھی ہیں, والٹن کی بھی ہیں, وہ ساروں کو مطلب کہ ان کی ایک میں سمجھتا ہوں کہ ایک بڑی ہی پر منظم ٹیم بن چکی ہے جو کہ اگلے 1-2 سال میں آپ کو دیکھیں میں یہ سوچ رہی تھی کہ مجھے لگتا ہے کہ اتنی جو منظم ٹیم چل رہی ہے اس میں کسی خاتون کا ہونا بڑا ضروری تھا. آپ نے نام لے ہی دیا ہے, ویسے مجھے تو نہیں پتا لیکن آپ نے نام لے ہی دیا ہے, تو مجھے سمجھ آ گئی ہے کہ جہاں پہ کوئی بھی خاتون ہوگی نا, اور خاص طور پہ جو ہے ایڈمنسٹریشن میں, تو وہاں پر جو ہے وہ چیزیں ویسے ہی مینج ہوں گی. بہت ہی ریزنیبل, بہت ہی کمپیٹنٹ, بہت ہی مطلب کہ دبنگ, اور بڑی ہی اچھی مطلب یہ سی او بھی رہی ہیں اپنا کنٹونمنٹ بورڈ کی, اور پھر ابھی اسی کی بنا پہ وہ ڈائریکٹر بھی ہیں, اور بڑا اچھے طریقے سے مطلب یہ سارا چیز سنبھال رہی ہیں. ابھی پریزیڈنٹ بھی ہیں بریگیڈیئر ندیم صاحب, وہ بھی ماشاءاللہ بڑے اچھے طریقے سے, اور اسٹیشن کمانڈر جو ہیں وہ بھی, اور وہاں پہ ٹوٹل تقریباً سمجھ لیں کہ یہ عملہ اتنا بزی ہے کہ جب بھی میں بھی فون کروں نا تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ ان کا آفس اسٹیشن ہیڈ کوارٹر ہی ہے, کیونکہ وہاں پہ ہی سارے یہ معاملات اور میٹنگز یہی ہو رہی ہوتی ہیں کہ اپنے عوام کو آپ نے کتنے طریقے سے سہولیات دینی ہے, یعنی کہ زیادہ سے زیادہ سہولیات دینی ہے آپ نے. اس دفعہ آپ دیکھ لیں ٹیکس کا معاملہ ہو, اس دفعہ آپ دیکھ لیں ریونیو ہے, اس دفعہ آپ دیکھ لیں سینیٹیشن ہے, فوڈ ہے, ہر چیز انہوں نے آن لائن کی ہے. آپ ٹیکس آن لائن جمع کروا سکتے ہیں, آپ کا نیشنل بینک میں آپ لائنیں بنانے کی ضرورت نہیں ہے. اچھا, اس کے بعد نیشنل بینک کو انہوں نے بلڈنگ کے اندر کیا, یعنی کہ آپ دیکھیں نا, آپ نے دیکھا ہوگا بینکس باہر ہیں اور باہر لائنیں لگی ہیں, کوئی پانی کا انتظام نہیں, بیچارے مطلب کہ دھوپ میں سڑ رہے ہیں. یہ اب انہوں نے کیا کہ اے سی کے اندر جو ہے نا نیشنل بینک کی برانچ اپنی بلڈنگ کے اندر کی ہے, جو بھی لائن لگنی ہے بلڈنگ کے اندر ہے, لوگ سکون سے, پانی کا بھی انتظام بڑا اچھا تھا اس دفعہ, اور بڑا پانی کا انتظام, سیکورٹی کا انتظام. ثاقب صاحب فرق تو ہونا چاہیے نا پورے لاہور میں اور کنٹونمنٹ میں, فرق تو ہونا چاہیے نا, اسٹینڈرڈ کا دیکھیں نا, اسٹینڈرڈ کا فرق تو ہونا چاہیے, اور جو اسٹینڈرڈ جو ہے وہ ڈیولپ کرنے میں کامیاب ہو چکے ہیں, میں سمجھتی ہوں کہ مزید اس میں جو ہے وہ گنجائش کوئی رہتی نہیں ہے, ہر چیز کو جو ہے وہ بڑے زبردست طریقے سے لے کے چلا جا رہا ہے. بارش کا معاملہ جو ہے یہ دیکھیں یہ قدرتی چیز ہے, بارش نے جو ہے وہ ہونا ہی ہونا ہے. محکمہ موسمیات اس کی پیشن گوئی پہلے ہی کر دیتا ہے, ہمارے پاس اس طرح کے ڈیوائسز موجود ہیں جو بتا دیتی ہیں کتنے ملی لیٹر بارش ہوگی, کہاں ہوگی, کیسے, کس علاقے میں جو ہے وہ زیادہ یا کم. باقی اللہ کی مرضی ہے, یہ اللہ کی طرف سے آنے والی ایک باران رحمت ہے, لیکن یہ زحمت بھی بن جاتی ہے, اور اس دفعہ تو زحمت ہی بن گئی لوگوں کے لیے, بہت سی چھتیں گری, لوگوں کے نقصان, لاہور میں بڑا نقصان ہوا. تو اس میں اگر کنٹونمنٹ کی جو ہے وہ کارکردگی بڑی بہترین رہی, اور جیسے ہی بارش شروع ہوئی ویسے ہی پانی کو نکالنے کے انتظامات کیے گئے, تو یہ ایک بہت بڑا انیشیٹو تھا. میں ابھی آپ خاتون کی بات کر رہی تھی, تو یہاں پہ ایک خاتون بھی ہیں جو بڑی دبنگ سی خاتون ہے, بڑی, میں نے ان کے ساتھ اپنا عید پہ بھی بڑا اچھا کام کیا, اور بڑا انہوں نے پھر ایڈیشنل سی ای او ہیں گلجان بخاری صاحبہ. اچھا, تو وہ ماشاءاللہ گلجان بخاری جو ہیں وہ مجھے عید پہ ایکٹیو نظر آئیں پورے علاقے میں. اچھا, تو میں بڑا حیران ہوا کہ ایک عورت ہے, عورت ذات ہے, اور مطلب کہ وہ اس طرح ایکٹیو ہوئی ہے, اور جا کے ہر اسٹیشن پہ اس کو یہ فکر تھی کہ میں نے اپنی عوام کے لیے جو ہے نا, یہاں کے جو والٹن کے عوام ہے اس کے لیے جو سہولیات, خواتین بہت سافٹ ہارٹیڈ ہوتی ہیں, اور خواتین کو ایسے ہی جو ہے وہ باتیں بنائی ہوتی ہیں کہ بڑی سخت ہے بھائی, بڑی غصے والی ہے, بس ایسے نہ کریں, کرنا پڑتا ہے ہمیں, ہم کیا کریں, فیلڈ جس میں ہم کام کر رہے ہیں اس میں تھوڑا سا ہمیں غصہ اور تھوڑا سا جو ہے وہ لیول بھی, اسٹینڈرڈ بھی ڈیولپ کرنا پڑتا ہے. لیکن کیونکہ سافٹ ہارٹیڈ ہوتی ہیں خواتین اور ڈٹرمننٹ ہوتی ہیں, اپنے کام سے لائل ہوتی ہیں, اس وجہ سے وہ مردوں کے شانہ بشانہ مردوں کی عزت بنانے کے لیے کام کر رہی ہوتی ہیں, مردوں کو ڈیگریڈ کرنے کے لیے کام نہیں کر رہی ہوتی. اکثر مرد ایسے بھی سوچتے ہیں, لیکن ہمارے کنٹونمنٹ میں جتنے پڑھے لکھے مرد حضرات کام کر رہے ہیں ماشاءاللہ, اس میں جو خواتین کا بھی ہونا ہے, تو اس چیز کا ثبوت ہے کہ یہ لوگ آپس میں برابری کی حیثیت سے جو ہے وہ کام کر رہے ہیں. بالکل یقین کریں, انہوں نے بالکل شانہ بشانہ, مطلب عید کے موقع پہ ہر کسی کو مصروفیات ہوتی ہیں, ہر کسی کے گھر میں مصروفیات, میرا خیال ہے. اور میں نے انہیں جب بھی دیکھا, فرسٹ ڈے بھی دیکھا, سیکنڈ ڈے بھی, تھرڈ ڈے بھی, میں نے انہیں کنٹرول روم میں دیکھا یا فیلڈ میں دیکھا, اور ماشاءاللہ وہ اتنا اچھا کام کر رہی تھی کہ ہر چیز انہوں نے, ان کو مانیٹرنگ بھی ہو رہی تھی کہ کتنی کمپلینس آئی ہیں. اور اس دفعہ تو انہوں نے 30-35 منٹ کا ایک ٹائم رکھا ہوا تھا کہ اس دفعہ ہم نے 30-35 منٹ کے اندر کمپلینٹ کو حل کرنا ہے, اور یقین کریں یہ 20-25 منٹ کے اندر کمپلینٹ حل ہوتی تھی. اور یہ جو گلجان بخاری ہیں ایڈیشنل سی ای او, یہ بذات خود اس چیز کو مانیٹر کر رہی تھی, اور میں نے دیکھا کہ جی آئی ٹی کا سارا ڈپارٹمنٹ وہاں پہ موجود ہے. اور میں داد دوں گا چیف پبلک ہیلتھ آفیسر ہیں وارث بھٹی صاحب, ماشاءاللہ بڑا اچھا انہوں نے انتظام کیا ہوا تھا, کیمرے لگائے ہوئے تھے وہاں پہ سارے, اس کے اوپر پوری کیمرے سے مانیٹرنگ ہو رہی تھی, اور ساری ہر چیز
اور میں اس دفعہ میں نے آپ کو بتایا نا کہ عید الاضحیٰ کے موقع پر بھی اور پھر یہ مونسون آگے شروع ہو گیا اس پہ بھی انہوں نے اتنے اچھی مطلب کارکردگی کی ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ پچھلے سالوں میں یہ کارکردگی نہیں تھی. نو ڈاؤٹ, مطلب کارکردگی تو ہر دفعہ ہر سال بہت اچھی ہوتی ہے, لیکن یہ سمجھ لیں کہ یہ دن بدن کارکردگی جو ہے نا بڑھتی جا رہی ہے. کام وہی ہوتا ہے جس میں آپ ڈیولپمنٹس کرتے رہیں. بالکل کام وہی ہوتا ہے کہ جس میں آپ کے آنے والا کل جو ہے وہ آپ کے گزرے ہوئے کل سے بہتر ہو. بالکل. اور اب آگے آنے والے جو کنٹونمنٹ بورڈ کے یہ معاملات ہیں ہمیں دیکھنے کو مل رہا ہے کہ آنے والا کل جو ہے وہ بہترین ہوگا. یہ ہماری جو ہے وہ ایک کوشش بھی ہے اور ہماری جو ہے وہ دعا بھی ہے کہ بہترین چیز جو ہے وہ ہمیں سامنے آئے. تو بہت شکریہ ثاقب صاحب آپ کا کہ ابھی ہم نے جو والٹن کنٹونمنٹ کے حوالے سے پروگرام کیا اور باقاعدہ طور پہ آگے بھی بارش کی پیشن گوئی موجود ہے, اور اگر بارش آتی ہے پانی بھی آئے گا ظاہری بات ہے, تو اس پانی کو کنٹرول کرنے کی تمام تیاریاں بھی جو ہے وہ کمپلیٹ کر لی گئی ہے. اور یہ تمام جو تیاریاں کمپلیٹ کر لی گئی ہیں اس حوالے سے ہم کریڈٹ دیتے ہیں سی ای او سردار عاطف صاحب کو کہ جو ماشاءاللہ بڑے ایکٹیو نظر آ رہے ہیں, اور ہمیں امید ہے کہ اسی طرح ایکٹیو نظر آتے رہیں گے اور کام کرتے رہیں گے. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا, کل پھر سیم ٹائم سیم چینل آپ سے یہیں پہ ملاقات ہوگی. سوشل میڈیا پہ آپ جوائن کر سکتے ہیں, KN نیوز کو سبسکرائب کر لیجیے, آپ کو میرے پروگرامز بھی وہاں سے مل جائیں گے. پورا سچ ڈاکٹر نبیہہ علی خان کے ساتھ یوٹیوب چینل پہ لکھیں گے, ڈیٹ کے ساتھ میرا پروگرام بھی مل جائے گا. کمنٹس آپ کے آتے رہتے ہیں اور مزید اچھے اچھے کمنٹس کیا کریں, اور اگر آپ کے کوئی مسائل ہیں آپ کے ایریا کے یا کسی بھی ڈپارٹمنٹ کے تو آپ ہمیں لکھ کر بھیج سکتے ہیں. اسی کے ساتھ خوش رہیے, اللہ نگہبان.